Therefore, I declare Mr. Zahid Akram Durrani, MNA, to have been elected as Deputy Speaker of the National Assembly. Under Article 53 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, with Rules 9 and 10 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007. Now, I invite Mr. Zahid Akram Durrani, the Deputy Speaker-elect, to take oath. Bismillahirrahmanirrahim. Main Zahid Akram Durrani صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ جب کبھی مجھے بحیثیت سپیکر قومی اسمبلی کام کرنے کو کہا جائے گا میں اپنے فرائض وقارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام بہبودی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو پاکستان کی بنیاد جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا اور یہ کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین